मशरिक़ वस्ती में एक बार फिर कशीदगी। अमरीका के ईरान में दर्जनों मकामात पर हमले के बाद ईरान का अमरीकी अड्डों पर हमलों की लहर का आगाज। पासदारान इनक़िलाब ने कतर, कुवैत, बहरीन, ओमान और उर्दन में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल और ड्रोन्स बरसा दिए। उर्दन में प्रिंस हसन एयरबेस पर अमरीकी MQ-9 ड्रोन्स के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और हैंगर्स को तबाह करने, और कुवैत में अमरीकी पैट्रियट सिस्टम, असलहा ज़खायर और रेडार साइट को ड्रोन से निशाना बनाने का दावा। निशाना बनने वाले ममालिक के मुख्तलिफ शहरों में खतरे के सायरन बज उठे। पासदारान इनक़िलाब ने आबना हुर्मस में एक और जहाज़ को निशाना बना डाला। फौरी तौर पर जहाज़ की मिल्कियत से मुतालिक मालूमात सामने नहीं आई। पासदारान इनक़िलाब ने खित्ते में अमरीकी अहदाफ पर हमलों की नई वीडियो जारी कर दी। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान के 140 फौजी अहदाफ निशाना बनाने और हमलों का तीसरा मरहला मुकम्मल होने का दावा। हमलों में ईरान के मिसाइल, ड्रोन साइट्स, बहरी सलाहियतें, असलहा ज़ख़ीरा गाहों को टारगेट किया गया। सेंटकॉम के मुताबिक पासदारान इनक़िलाब की जानिब से कब्रस के परचम बरदार कंटेनर बरदार जहाज़ पर हमले के बाद कार्रवाई की गई। ईरानी हमले के बाद जहाज़ में आग लग गई। इंजन रूम को शदीद नुकसान पहुंचा। अमले का एक रुकन लापता है। पासदारान इनक़िलाब ने आबना हुर्मस को ताहुक्म सानी बंद करने का ऐलान कर दिया। पासदारान इनक़िलाब के मुताबिक एक बहरी जहाज़ ने गैर मंजूर शुदा रास्ते से गुजरने की कोशिश की, जिस पर इंतबाही फायरिंग की गई। आइंदा इत्तला तक किसी भी बहरी जहाज़ को आबना हुर्मस से गुजरने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पासदारान इनक़िलाब ने खबरदार किया कि अगर दुश्मन इस वाक़ये को बहाना बनाकर किसी भी किस्म की गलती करता है तो उसे सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने वाज़ेह किया है कि यकतरफा मुआहिदों का दौर अब ख़त्म हो गया। अमरीका से कहा था कि अपने वादों और अज़म को पूरा करें, वरना आपको उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब इसे हकीकत का सामना करना होगा। ईरानी फ़ौज का अमरीका से इस्लामाबाद मफाहिमती याददाश्त की पासदारी करने का मुतालबा। अमरीकी वज़ीर जंग ने ईरान का इंतबाह जारी किया है कि उसे अपने गलत फैसलों की कीमत चुकाना पड़ रही है। एक्स पर जारी बयान में अमरीकी वज़ीर जंग पेट हेग्ज़ेट ने वाज़ेह किया कि ईरान ने गलत इंतखाब किया, जिसका वो अब खुमियाजा भुगत रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के दरमियान टेलीफोनिक राबता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इसहाक़ डार ने कहा कि इस्लामाबाद मफाहिमती याददाश्त के मुताबिक कशीदगी में कमी और तहम्मुल का रास्ता इख्तियार किया जाए। खित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी मौसर रास्ता है। पाकिस्तान खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए तामीरी किरदार जारी रखने के लिए तैयार है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी ने मुलाकात की। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात में खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। मज़ीद 3 खारजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वाले खारजियों की मजमूई तादाद 67 हो गई है। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में मजमूई तौर पर 105 खारजी दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। हुकूमती वफ़द के सानिह ज़ियारत के लवाहिकीन और धरना कमेटी से मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त। हुकूमती वफ़द ने सानिह ज़ियारत के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने की यकीन दहानी करा दी। हुकूमती वफ़द की क़यादत सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगू और सूबाई वज़ीर सेहत बख्त मोहम्मद काकड़ कर रहे थे। बलूचिस्तान हुकूमत ऑल पार्टीज़ और लवाहिकीन के दीगर मुतालबात पर भी अमल दरामद के लिए तैयार। कॉन्फ्रेंस है, उसके अलावा यहाँ पे कुछ टेक्निकल ग्रुप्स भी हैं। ये 2 रोज़ पे चलेगी। आज इसे जो टेक्निकल सेशंस हैं इसके वो आज कन्वेंशन सेंटर में मुनक्कद हो रहे हैं, जो कि स्टाफ लेवल पे होंगे, और कल इंशाअल्लाह इसका मेन सेशन है। OIC वजारती कॉन्फ्रेंस बराए ख़वातीन आज से इस्लामाबाद में शुरू होगी। वज़ीर आज़म इफ्तिताही इजलास से खिताब करेंगे। OIC ममालिक के वज़रा, आला हुकाम और बैनुल-अक़वामी तंजीमों के नुमाइंदों की शिरकत। ख़वातीन के समाजी, माशी, सियासी इस्तेहकाम से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल होगा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में ख़वातीन को दरपेश चैलेंजेस पर गौर होगा। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर एलामिया जारी किया जाएगा।
پاکستان اور بحرین کے درمیان ٹیکنالوجی اور سرمایہ کاری کے تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر آئی ٹی شہزاد فاطمہ خواجہ کی جنیوا میں بحرین کے وزیر ٹرانسپورٹ اور ٹیلی کمیونیکیشن سے ملاقات کے دوران آئی ٹی، غذائی تحفظ، سیاحت اور دیگر اہم شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ وزیر اعظم کی بحری ٹاسک فورس نے پاکستانی بندرگاہوں میں اہم آپریشنل کامیابیاں حاصل کر لیں۔ ٹاسک فورس کی بدولت بندرگاہوں میں جگہ کے انتظام، کارگو کلیئرنس اور انفراسٹرکچر کے دیرینہ مسائل حل ہو گئے۔ کنٹینرز کی تہ بندی اب منظم انداز میں ہو سکے گی۔ کسٹمز معائنہ بھی آسان ہوا۔ بندرگاہوں کو ماسٹر پلان کے مطابق از سر نو ترتیب دے دیا گیا۔ طویل عرصے سے پھنسے ہوئے کنٹینرز کی کلیئرنس۔ بھارتی ریاست بہار میں مسلمان خاتون کی سرعام تذلیل۔ ہندو جنونیوں نے برقع کھینچ کر زبردستی سندور لگا دیا۔ دی ہندوستان گزٹ کے مطابق بہار کے ضلع لواڈا کے علاقے کمل پور میں ہندو انتہا پسندوں نے مسلمان خاتون کا نقاب اتار کر سندور لگانے پر مجبور کیا اور بجرنگ بلی کے نعرے لگائے۔ ہجوم ویڈیو بناتا رہا۔ مسلم خاتون کے وہاں سے اسکوٹر پر نکلنے کی کوشش کے باوجود ہجوم اس کا تعاقب کرتا رہا۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی ادارے ہیومن رائٹس واچ کے مطابق مودی کی انتخابی مہم میں مسلمانوں اور اقلیتوں کے خلاف نفرت انگیز بیانات نے امتیازی سلوک اور تشدد کو ہوا دی۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں پر عالمی سطح پر آوازیں اٹھنے لگیں۔ افغانستان میں خواتین کے ساتھ بدترین سلوک پر آئرش وزیر انصاف نے افغان طالبان رجیم کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ سلامتی کونسل کے اجلاس میں طالبان رجیم پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ افغان طالبان خواتین کی آزادیاں سلب کرنے کے لیے صنفی تشدد کو بطور ہتھیار استعمال کر رہے ہیں۔ آسٹریلوی صحافی آنا کورین نے طالبان رجیم کے خواتین مخالف اقدامات کو امتیازی قرار دیتے ہوئے انہیں خواتین کے خلاف جنگ قرار دے دیا۔ قطر کے سابق امیر شیخ حمد بن خلیفہ ال ثانی 74 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ شیخ حمد بن خلیفہ ال ثانی کو جدید قطر کا بانی مانا جاتا ہے۔ قطری شاہی خاندان اور دنیا بھر کے رہنماؤں کی جانب سے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی تعزیت کا اظہار۔ اسرائیل نواز امریکی سینیٹر لنزے گراہم اچانک انتقال کر گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق سینیٹر لنزے گراہم مختصر اور اچانک علالت کے بعد چل بسے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی وزیر تعلیم رانا سکندر کو ہر ہفتے ایک اسکول میں خود کلاس لینے کی ہدایت۔ پنجاب بھر میں ٹیوشن سینٹر کی رجسٹریشن کے لیے تجاویز طلب کرنی۔ ٹیوشن سینٹر کی ڈیجیٹل میپنگ کے لیے طریقہ کار وضع کرنے کی ہدایت۔ سرکاری اسکولز میں 2 سال 4 ماہ میں 43 لاکھ طلباء کی انرولمنٹ کا ہدف حاصل کر لیا گیا۔ لاہور میں فیروز پور روڈ پر ستھرا پنجاب کے ٹرک کی موٹر سائیکل کو ٹکر۔ حادثے میں 1.5 سالہ بچی اور میاں بیوی زخمی ہو گئے۔ حادثے کے بعد مشتعل افراد نے ٹرک ڈرائیور کو پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر ٹرک ڈرائیور کو تحویل میں لے کر مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا۔ لاہور کے علاقے اچھرا چوری کے الزام میں 11 سالہ بچی پر بہیمانہ تشدد۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کا نوٹس۔ پولیس نے تشدد کرنے والے ملزم کو شاہ جمال سے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ بچی پر تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ کراچی میں عمرہ ویزوں کی آڑ میں بیرون ملک جانے کی کوشش کرنے والی 3 خواتین کو آف لوڈ کر دیا گیا۔ ایف آئی اے نے کراچی ایئرپورٹ پر کارروائی کی۔ بھارتی آبی جارحیت کے خلاف سندھ بھر میں پیپلز پارٹی کے احتجاجی مظاہرے اور ریلیاں۔ جیکب آباد میں ایم این اے ہاؤس سے نکالی گئی ریلی پریس کلب پہنچ کر اختتام پذیر۔ شرکا کی نعرے بازی۔ لاڑکانہ میں جناح باغ چوک پر دریائے سندھ کے تحفظ کے لیے مظاہرہ کیا گیا۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں، کارکنوں اور عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ مرسوں مرسوں دریا نہ دیسوں کے نعرے۔ لاہور، فیصل آباد اور شیخوپورہ سمیت پنجاب کے بیشتر شہروں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی آزاد کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بلوچستان میں مون سون کے طاقتور اسپیل کی پیش گوئی۔ بلوچستان سے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کے خدشات۔ ملک بھر میں آٹے کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ۔ ایک سال میں آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 1250 روپے تک مہنگا۔ کراچی کے شہری سب سے زیادہ مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور۔ شہر قائد میں ایک سال میں آٹا 20 کلو تھیلا 1800 سے بڑھ کر 2900 روپے تک پہنچ گیا۔
فٹ بال ورلڈ کپ کے آخری کوارٹر فائنل میں ارجنٹینا سوئٹزرلینڈ کو 3-1 سے شکست دے کر سیمی فائنل میں پہنچ گئی۔ مقررہ وقت تک میچ 1-1 گول سے برابر تھا۔ اضافی وقت میں ارجنٹینا نے مزید 2 گول کر کے سیمی فائنل کے لیے جگہ پکی کر لی۔ دفاعی چیمپئن ارجنٹینا کا سیمی فائنل میں انگلینڈ سے مقابلہ ہوگا۔ دفاعی چیمپئن ارجنٹینا کی سوئٹزرلینڈ کے خلاف کامیابی اور فیفا ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچنے پر ارجنٹائن میں جشن، ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے، شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ فیفا ورلڈ کپ کے کوارٹر فائنل میں انگلینڈ ناروے کو شکست دے کر سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ انگلینڈ کی جانب سے دونوں گول بیلنگھم نے سکور کیے۔ فٹ بال ورلڈ کپ کی تاریخ میں انگلینڈ چوتھی مرتبہ سیمی فائنل میں پہنچا۔ 1966 میں انگلینڈ نے فٹ بال کا عالمی چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا تھا۔ سندھ حکومت، محکمہ کھیل اور امور نوجوانان کا فٹ بال ورلڈ کپ کے سیمی فائنل اور فائنل میچز شائقین کو بڑی اسکرینز پر دکھانے کا فیصلہ۔ سندھ کے مختلف ڈویژنز اور اضلاع میں فٹ بال کے شائقین کے لیے بڑی اسکرینز نصب کی جائیں گی۔ معروف پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان ترجمان سندھ حکومت نادر نبیل قبول کی دعوت پر لیاری میں فٹ بال ورلڈ کپ کا میچ دیکھیں گے۔ عامر خان کا لیاری میں اکیڈمی کھولنے کی خواہش کا اظہار۔